बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 27 अक्टूबर 2023 रोज़ जुम्मतुल मुबारक 12 रबीउल सानी बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में जुज़वी चांद ग्रहण कब होगा? सऊदी माहिर फल्कियात मलहम हिंदी ने, जो खलाई और फल्कियाती उलूम की अरब तंजीम के रुकन भी हैं, कहा है कि हफ्ता 28 अक्टूबर को सऊदी अरब में जुज़वी चांद ग्रहण होगा। अरेबियन नेट से बात करते हुए मलहम हिंदी ने कहा कि 28 अक्टूबर को चांद ज़मीन और सूरज एक ख़त पर होंगे। उन्होंने कहा कि चांद ग्रहण का आगाज़ सऊदी अरब के मुकामी वक्त के मुताबिक रात 10:35 पर होगा। उनका कहना है कि चांद ग्रहण 11:14 पर नुक्ता अरूज को पहुँच जाएगा। चांद ग्रहण सिर्फ 6% होगा। उसके बाद ज़मीन का साया चांद की सतह से हटना शुरू होगा और 11:52 पर चांद ग्रहण ख़त्म हो जाएगा। मलहम हिंदी ने तवज्जो दिलाई कि चांद ग्रहण का यह मंजर तमाम अरब मुल्कों के अलावा एशिया, अफ्रीका और यूरोप समेत तमाम बर आज़मों के मुल्कों में देखा जा सकेगा। सऊदी अरब में टायरों की फैक्ट्री कायम करने का मुआहदा। सऊदी पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड और पिरीली टायर कंपनी के ताउन से सऊदी अरब में टायर बनाने वाली फैक्ट्री कायम की जाएगी। फरीकैन ने इस हवाले से पहली फैक्ट्री कायम करने का मुआहदा कर लिया। अखबार 24 के मुताबिक टायर फैक्ट्री में पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड का हिस्सा 75% और पिरीली कंपनी का 25% होगा। तवक्को ज़ाहिर की गई है कि फैक्ट्री 2026 में टायर तैयार करना शुरू कर देगी। ये कंपनी टायर आला मेयार के वो तैयार करेगी। इसके अलावा सऊदी मेड टायर भी तैयार होंगे। पब्लिक इन्वेस्टमेंट फ़ंड और पिरीली के दरमियान होने वाला मुआहदा सऊदी अरब को 2030 तक कारसाजी का बैनुल-अक़वामी मरकज़ बनाने की दौड़ में एक और कदम है। मदीना मुनव्वरा में ज़ायरीन और टूरिस्ट के लिए बस और साइकिल सर्विस। मदीना मुनव्वरा डेवलपमेंट अथॉरिटी और म्यूनसिपैलिटी ने यहाँ स्पेशल रूट्स वाली एक्सप्रेस बस और साइकिल सर्विस मुतारिफ करवा कर ज़ायरीन और मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को नई सहूलत दी है। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक मदीना म्यूनसिपैलिटी और अथॉरिटी इन दिनों मुकामी शहरियों, ज़ायरीन और सियाहों की आसानी के लिए एक तरफ तो मदीना मुनव्वरा का बुनियादी ढांचा बेहतर बनाने के लिए कई मनसूबे नाफिज कर रही है, दूसरी जानब समाजी ज़िंदगी का मेयार ऊँचा करने और शहर में आमदोरफ्त के तजर्बे में बेहतरी लाने की कोशिश की जा रही है। मदीना मुनव्वरा में मुकर्रर रूट्स वाली एक्सप्रेस बस सर्विस BRT ट्रांसपोर्ट के शोबे का नया मनसूबा है। सर्विस से मुकामी शहरियों, मुकीम गैर मुल्कियों, ज़ायरीन और सियाहों को मसरूफ़ तरीन मकामात पर आने जाने में सहूलत हो रही है। बसों के लिए 22 स्टैंड्स तामीर किए गए हैं। स्टैंड्स ऐसे मकामात पर कायम किए गए हैं जहां मुकामी शहरी और ज़ायरीन कसीर तादाद में होते हैं। BRT में मदीना मुनव्वरा का अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, मस्जिद नबवी के आसपास का मरकज़ी इलाका, हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन स्टेशन, अल मारफा सिटी और रावी अल मदीना प्रोजेक्ट, मदीना का मगरबी स्टेशन और स्टेडियम शामिल हैं। BRT की मजमूई मसाफत 52 किलोमीटर है। एक्सप्रेस बसेस से 1 घंटे में 1800 लोगों को सफ़र की सहूलत होती है। दूसरी जानब प्राइवेट सेक्टर में स्मार्ट तरीके से किराए पर साइकिल फराहम करने का मंसूबा भी नाफिज किया गया है। सदाया ने तवक्कलना का नया लोगो जारी कर दिया। सऊदी डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी सदाया ने तवक्कलना एप्लीकेशन का नया लोगो जारी कर दिया। सदाया इंतज़ामिया की जानिब से सर्विस फराहम करने के लिए वज़ारत इत्तलाआत और नशरियात, वज़ारत सियाहत और वी बुक कंपनी के साथ 3 एग्रीमेंट्स पर दस्तखत किए गए। सऊदी खबरसार एजेंसी एसपी के मुताबिक सदाया ने तवक्कलना एप्लीकेशन के नए वर्जन के इजरा के लिए रियाद में मुनक्कदा तकरीब के बाद मज़कूरा यादाश्तों पर दस्तखत किए हैं। वज़ारत इत्तलाआत के साथ मफाहमती यादाश्त है, उसका मकसद तवक्कलना एप्लीकेशन के डिजिटल पोर्टफोलियो में वज़ारत के एहलकारों की IDs शामिल करने की सहूलत फराहम करना है। बहरीन के लिए फ़्लाईनास की रोज़ाना परवाज़ें। सऊदी अरब की फ़ज़ाई कंपनी फ़्लाईनास रियाद से बहरीन के लिए यौमिया बुनियादों पर परवाज़ें आइंदा माह से शुरू होगी। आजल वेबसाइट के मुताबिक फ़्लाईनास मशरिक़ वुस्ता समेत दुनिया भर में सऊदी अरब की बड़ी फ़ज़ाई कंपनी है। रियाद के शाह खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट और बहरीन के दरमियान फ़्लाईनास की रोज़ाना परवाज़ें 15 नवंबर से शुरू की जाएंगी। बारिश में महफूज ड्राइविंग के लिए महकमा ट्रैफिक की जानिब से 6 तजावीज़। जनरल ट्रैफिक डिपार्टमेंट मररूर ने जान बचाने के लिए हिफाजती तरीक़ाकार पर अमल करने की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि बारिश के मौसम में ड्राइविंग के वो ज़्यादा ख़तरे से खबरदार रहें। महकमा ट्रैफिक ने ट्विटर प्लेटफॉर्म पर अपने अकाउंट के ज़रिए कहा कि बारिश में महफूज ड्राइविंग है उसके लिए इन चीज़ों पर अमल करें। उनका कहना था कि अपने सफ़र तक मंजिल तक पहुँचने से पहले जो रास्ता है वो मुख्तसर तरीन और महफूज तरीन वो सिलेक्ट करें। एक वीडियो
انفوگرافک کے مطابق انہوں نے مزید کہا جب کوئی نظر نہ آئے یعنی روڈ پر تو اپنی لائٹس آن کریں تاکہ بارش میں آپ کی جو گاڑی کے طول و عرض ہیں اس کے آس پاس کے لوگ آپ کو دیکھ سکیں۔ گاڑی کو جو شیشے ہیں وہ ہلکا سا نیچے کر دیں تاکہ وہاں پر دھند جو ہے وہ گاڑی کے اندر جمع نہ ہو کھڑکیوں پر، اور اس کے علاوہ آہستہ گاڑی چلائیں، اپنی رفتار کو کم کریں کیونکہ جب ٹائر حرکت کرتے ہیں تو رفتار بڑھنے کے ساتھ اس کی گرفت اور استحکام جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ سکون سے چلیں تاکہ گیلی سڑکوں پر آپ اپنی گاڑی کا کنٹرول نہ کھوئیں، اور ایک محفوظ فاصلہ چھوڑیں گاڑیوں کے درمیان تاکہ سامنے والی گاڑی اچانک رکتی ہے تو آپ بریک لگا سکیں۔ ٹیکس نہ دہندگان پر 50,000 ریال کا جرمانہ۔ سعودی محکمہ زکوٰۃ اور ٹیکس اتھارٹی کا کہنا ہے کہ زکوٰۃ یا ٹیکس کی ادائیگی نہ کرنا جرم ہے جس پر 50,000 ریال تک جرمانے کی سزا ہے۔ اخبار 24 کے مطابق اتھارٹی نے زکوٰۃ اور ٹیکس کے قانون کا نیا مسودہ تیار کر کے متعلقہ افراد اور اداروں کی رائے لینے کے لیے استطلاع پورٹل پر جاری کیا ہے۔ اتھارٹی نے توجہ دلائی ہے کہ اگر زکوٰۃ یا ٹیکس اقرار نامے میں جو ہے وہ چھوٹے اور انتہائی چھوٹے والیوم کے جو ادارے ہیں ان کے جانب سے مطلوبہ معلومات درج نہ کرنے کی صورت میں 5,000 ریال جرمانہ ہوگا۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ مقررہ وقت پر زکوٰۃ یا ٹیکس کا اقرار نامہ پیش نہ کرنے پر واجب الادا زکوٰۃ یا ٹیکس کا 2% جرمانے کے طور پر الگ سے وصول کیا جائے گا۔ وائلڈ لائف کی طرف سے ببونوں کی بڑھتی ہوئی تعداد سے نمٹنے کے لیے بڑی کوششیں۔ نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ نے پروگرام میں اپنے جو ببون ہیں ان کی بڑھتی ہوئی تعداد سے نمٹنے کے لیے جو کی جانے والی کوششیں ہیں اس کو سراہا ہے، اور ان کوششوں کے جو اثرات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے اس کو جو مزید پروگرام کو جاری رکھنے پر زور دیا۔ انہوں نے ایک انفوگرافک کے ذریعے وضاحت کی کہ ببونوں کی جو بڑھتی ہوئی تعداد سے نمٹنے کے لیے مرکز جو ہے وہ اپنی کوششیں کر رہا ہے، اور جو مقامات ہیں 103 تک پہنچ گئے ہیں جہاں پر جو بندروں کی تعداد تھی وہ 18,000 تک پہنچی تھی۔ فیلڈ ٹیموں کی تعداد نے جو ہے وہاں پر جالوں کے ذریعے جو ہے ان کو قابو کرتے ہوئے ان پر قابو پایا ہے۔ آپ کی عادتیں اور آپ کا شیڈول، آپ کام کے دوران ہیں وہ تناؤ کو کم کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ #continuous_ جو بریک ہے اس کے تحت وزارت صحت نے کام کے شیڈول کی منصوبہ بندی پر توجہ دینے اور کام کے دوران جو ہے وہ تناؤ کو کم کرنے کے لیے کچھ عادات پر عمل کرنے پر زور دیا۔ وزارت نے اپنے لیو ہیلتھی جو پروگرام ہے آگاہی اس کے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کرتے ہوئے کہا جو ہے کہ اپنے کام کے دوران تناؤ کو کم کرنے کے لیے اپنے کام کے شیڈول کی منصوبہ بندی کریں، اور اس کے علاوہ سب سے اہم صحت مند عادات پر عمل کریں جیسے کہ غذائیت اور جو اسٹریچنگ ایکسرسائزز ہیں اس پر۔ غلط شناخت ظاہر کرنے اور ڈکیتی کی وارداتیں کرنے پر 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض ریجن پولیس کے کرمنل انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹ نے 3 شہریوں کو گرفتار کر لیا کیونکہ انہوں نے غلط شناخت اختیار کی اور ڈکیتی کی وارداتیں کیں۔ پبلک سیکیورٹی نے کہا کہ انہیں گرفتار کیا گیا ہے، ان کے خلاف قانونی اقدامات کیے گئے ہیں اور انہیں پبلک پراسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ نکا اینٹی سگریٹ نوشی کی طرف سے انتباہ، زیادہ کاربن مونو آکسائڈ خون کے بہاؤ میں رکاوٹ ہے۔ نکا جو سعودی جو ایک انسٹیٹیوٹ ہے انسداد تمباکو نوشی کا کلینکس نے تمباکو نوشی کرنے والوں کے خون میں کاربن مونو آکسائڈ گیس کی زیادہ مقدار کے اثرات سے خبردار کیا ہے کہ صحت ایک امانت ہے جسے محفوظ رکھنا ضروری ہے۔ #بریتھ پیورلی کے تحت اس نے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اپنے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ تمباکو نوشی کرنے والوں کے خون میں کاربن مونو آکسائڈ گیس کی زیادہ مقدار خون کے بہاؤ میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے۔ متوقع بارشوں کے حوالے سے بلدیہ جدہ کا نکاسی آب کا منصوبہ۔ بلدیہ جدہ کی جانب سے متوقع بارشوں کے حوالے سے احتیاطی تدابیر اختیار کر لی گئی ہیں۔ میونسپلٹی نے اضافی عملے کو تعینات کر دیا ہے۔ سبق نیوز کے مطابق بلدیہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ متوقع بارشوں کے حوالے سے جدہ کے مختلف مقامات سے نکاسی آب کے لیے کئی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں۔ نکاسی آب کے لیے 3,333 اہلکار اور 1,691 ہیوی مشنریز جو ہیں وہ فراہم کی گئی ہیں۔ ہنگامی امدادی منصوبے کے تحت بلدیہ کی جانب سے مختلف ریجنز میں ٹیموں کو تعینات کیا گیا ہے۔ بلدیہ کی جانب سے مزید کہا گیا کہ قومی مرکز برائے موسمیات کی جانب سے جاری رپورٹس کی روشنی میں ہنگامی امدادی منصوبہ مرتب کیا گیا ہے تاکہ شاہراہوں اور انڈر پاسز میں نکاسی آب کا کام فوری طور پر شروع کیا جا سکے۔ شہر کے مرکزی برساتی نالوں اور شاہراہوں کی صفائی کا کام بھی جاری ہے جس کا مقصد بارش کے پانی کی فوری نکاسی کو ممکن بنانا ہے۔ اس سے پہلے کہ آپ کنٹرول کھو دیں، ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے خبردار کیا ہے کہ گاڑی چلاتے وقت تیز رفتاری سے پرہیز کریں۔ جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ مرور نے گاڑی چلانے والوں کو گاڑی چلاتے وقت رفتار بڑھانے سے خبردار کیا ہے اور اس رفتار کی نشاندہی کرنے سے گاڑی کا ڈرائیور قابو پانے کی جس پہ صلاحیت کھو دیتا ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم پر اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ تیز رفتار گاڑی چلاتے وقت آپ گاڑی پر کنٹرول جو ہے وہ کھو سکتے ہیں۔ ہدایات پر عمل کرتے ہوئے جو ہے روک تھام ہی حفاظت آپ کی اس کی ضروری ہے۔
منشیات کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ وزارت داخلہ وزیر داخلہ شہزادہ عبدالعزیز بن سعود نے کہا کہ منشیات کے خلاف ہر محاذ پر جنگ جاری رہے گی۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار بہترین انداز میں اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق وزیر داخلہ ڈائریکٹر نارکوٹکس کنٹرول میجر جنرل محمد الکرنی اور مشرقی ریجن میں جو نارکوٹکس کنٹرول اتھارٹی کے عہدیداروں سے خصوصی ملاقات کی ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔